بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت، فضل، کرم اور شکر کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں جی شروع، اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ سب کے روزے جو ہیں وہ بہت اچھے سے گزر رہے ہوں گے۔ تو آج ہم بنائیں گے افغانی چکن کڑھائی۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا لیں تاکہ آنے والے تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ چکن کڑھائی جو ہے وہ بنانے کے لیے ہمیں کون کون سی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے اور یہ کیسے تیار کی جاتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کوکنگ آئل شامل کریں گے، کھڑے مسالے جو ہیں وہ شامل کریں گے جس میں دال چینی، بڑی الائچی، چھوٹی الائچی اور کڑی پتہ شامل ہے، فریش کی ہوئی جنجر جو ہے وہ شامل کریں گے، اور ساتھ ہی کرش کی ہوئی گارلک بھی شامل کر دیں گے۔ چکن شامل کریں گے اور چکن کو اچھی طرح سے فرائی کر لیں گے۔ چکن جو ہے وہ ہمارا فرائی ہو چکا ہے، اب ہم اس میں ٹماٹر شامل کریں گے۔
تمام مسالہ جات جو ہیں وہ شامل کر دیں گے، اور چکن کو مسالے میں اچھی طرح سے بھون لیں گے۔ دہی شامل کریں گے، اور آخر میں گارنشنگ کے لیے ہری مرچیں، باریک کٹی ہوئی جنجر اور فریش دھنیا جو ہے وہ شامل کر دیں گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت ہی زبردست افغانی چکن کڑھائی جو ہے وہ ریڈی ہو گئی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ریسپی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ریسپی پسند آئی ہو تو فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر کیجئے گا، اس کو لائک کیجئے گا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ولاگ میں ایک نئی ریسپی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔